رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی اے بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی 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 اے بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی اے بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی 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 اے بازار شام کا ہے بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی اے پابند رسن آئی ہے پابند رسن آئی ہے بیٹی بتول کی شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی اے بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے
رسول کی مدار شام کا ہے ہجرت رسول کی مدار شام کا ہے ہجرت رسول کی ہے بالا بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی ہے بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے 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 ہجرت رسول کی رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی بازار شام کا ہے ہجرت رسول کی کریم اللہ ہر کہہ کو کربل وکھا
हेलो ठीक नहीं कर ठीक नहीं ठीक बाबा मैं मांगे कोई ना हो
ਠੀਕ ਨੇ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਤਾਂ ਠੀਕ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਹੈਲੋ, ਹਾਂ ਠੀਕ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਆਪਣਾ ਦੱਸਦਾ ਸਜਦਾ ਤੇਰਾ ਹੁਸੈਨ।